شاہد کے پاس سر سپیڈ ٹھیک آ جج سپیڈ اصل پریکٹس پریکٹس یس یہ مجھے بیاق حامد عزیز نا چھ میں یار نمبر سیریل نمبر دیکھو ہلو انمیر تیز پتہ اوی also receiving a reward of rupees 2000 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں پچھلے 5-6 سال سے ایتھلیٹکس میں آیا ہوں تو ہم ہر جگہ جاتے ہیں جب انسان میں شوق ہوتا ہے جذبہ ہوتا ہے تو ہر جگہ پہنچ جاتا ہے اور یہاں پہ انہوں نے ایز اے شاہین اسپورٹس اکیڈمی انہوں نے یہ ایونٹ آج یہاں پہ آرگنائز کیا ہمیں بہت خوشی ملتی ہے ایسے جب ایسے ایسے منی میراتھن یا میراتھن ہاف میراتھن ہو ایسے ایونٹ ہوتے ہیں تو ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے تو ہمیں جذبہ پیدا ہوتا ہے ہم آ جاتے ہیں ایسے جگہوں پہ اور یہاں پہ ہمیں جو یوتھ بہت بچے آئے تھے چھوٹے چھوٹے بچے بھی بڑے بھی جوان بھی تھے تو اس سے بھی انسان موٹیویٹ ہو جاتا ہے ان کو دیکھ کر تو بس یہ دیکھ کر ہم آگے بڑھتے ہیں جی ہمیں بہت خوشی ہوئی ہم نے جیسا مطلب سوچا تھا توقعات سے زیادہ بہت اچھا پروگرام ہو گئے یہاں پر تو سب سے پہلے میں ان سب کا تھینک یو ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہاں پہ سپانسر کیا بچوں کو اس کی وجہ سے یہ ایونٹ جو کامیاب ہو پایا ہے تو اس میں سے اب ہمیں ٹاپ 20 پوزیشن ہے جو انشاءاللہ ان پہ ہم محنت کریں گے تاکہ یہ مستقبل میں اچھے پلیٹ فارم تک جا پہنچے نیکسٹ ہمارا ایکچولی پلان ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں اس میں سے جو ہمارے سلیکٹ جو بچے ہوئے ہیں ان کو ہم نیشنل انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ لینا چاہتے ہیں سیکنڈلی ہم چاہتے ہیں کہ جو ہمارا نیکسٹ ایونٹ رہے گا کبڈی کا ہم چاہتے ہیں اس میں بھی ہمارے آل جے این کے ٹیمز آ جائے کبڈی کے ٹیمز آ جائے ہم ان کو یہاں پہ مطلب کہ ان کا سلیکشن کریں گے اور نیشنل اور انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ ہم دن بھر کی سبھی خبروں کے لیے سبسکرائب کر دیجیے ہماری آفیشیل چینل کو اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی دبا دیجیے تاکہ آپ ہو سکے ہر خبر سے واقف۔